جمعرات سے ہفتہ کے دوران شمال مشرقی اور جنوبی بلوچستان میں بیشتر مقامات پر بارش اور کہیں کہیں پر موسلادار بارش کا بھی امکان، جبکہ جنوبی پنجاب اور سندھ کے بالائی اور وسطی اضلاع میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادار بارش کا امکان۔ اس دوران کوہ سلیمان اور شمال مشرقی بلوچستان کے مقامی اور برساتی ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ۔ اگلے تین روز کے دوران اسلام آباد اور گرد و نواح میں مطلع جزوی طور پر آبر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہوں گرج چمک کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر موسلادار بارش بھی ہو سکتی ہے۔ جمعرات اور جمعہ کے روز بالائی اور وسطی پنجاب، کشمیر، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان میں بارش اور بعض مقامات پر موسلادار بارش کی بھی توقع۔ موسلادار بارش کے باعث بالائی، خیبر پختونخوا اور کشمیر، گلگت بلتستان میں لینڈ سلائڈنگ کا بھی خطرہ، جبکہ ہفتہ کے روز شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار، کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں کہیں کہیں پر بارش کا امکان۔